अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान अमान बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल रात तक तकरीबन पूरे दिन की डेवलपमेंट्स और जो आज के पूरे दिन में एक्सपेक्टेड है जो मामलात होंगे वो मैं आपके साथ डिस्कस करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो बग़ैर आपका कीमती वक्त ज़ाया किए मैं स्टार्ट करूँगा परवेज़ इलाही साहब से। आप जानते हैं कि कल परवेज़ इलाही ने फॉर्मली जिसे कहते हैं मुबैना तौर पर जिसे कहते हैं जिसे कि आप सादा अल्फाज में कहते हैं कि फुल फ्लेज धांसू किस्म की एक एंट्री मारी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। और लोग अभी कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर उन्हें मरकज़ी सदारत का ओहदा भी दिया जा रहा है। उनके तमाम साथी बशमूल वो ख़ुद PTI का इस वक्त हिस्सा बन चुके हैं और अभी उनके लिए राहें हमवार हो चुकी हैं। एक बहुत बड़ी पार्टी और एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म उनका जो है इंतज़ार कर रहा है। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में ये जो हमारी प्रेडिक्शंस थी, जो माजी की वीडियोस में हमने बातें की, वो किस हद तक सच साबित होंगी ये आने वाले दिन ही बता सकते हैं। बाकी जो सबसे बड़ी खबर है कि आफ्ताब सुल्तान साहब जो नैब के चेयरमैन हैं उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। उन्होंने बोला जी अब मुदाखलत जो है ना वो बर्दाश्त नहीं हो सकती, इनफ इज़ इनफ। ये क्या बात है, ये क्यों वो कह रहे हैं, ऐसी नौबत क्यों पेश आई, मैं तो आपके साथ शेयर करूंगा इंशाल्लाह। लेकिन आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन में आप भी अपनी कीमती आरा से हमें साथ साथ आगाह कीजिए ताकि हमारे तक वो बातें और वो नुक्ते भी पहुंच जाएं जो हमारे नाकस इल्म से ओझल है। खैर, उन्होंने अपने अफसरान से खिताब किया। आफ्ताब सुल्तान कहते हैं कि एक प्लाट वाले के लिए कहा जाता है उसे अंदर कर दें, जबकि अरबों रुपए वाले बाहर हैं। अरबों रुपए वाले बाहर हैं। ये बात किसकी तरफ जा रही है, किन को इशारा दिया जा रहा है, ये मैं यकीनन जानता हूं कि आप यकीनन जानते हैं और आप भी यकीनन जानते हैं कि मैं ये बात यकीनन जानता हूं। ऐसी फजूल बात करने के लिए ताख़ीरी माजरत, लेकिन ये बात करना लाजुम और मुल्ज़म है इस वक्त मुझ पर कि मुझे ये बात करना थी। उन्होंने कहा मैं ना कुछ लेकर आया था ना ही कुछ लेकर जा रहा हूँ। नैब अफसर सिर्फ कानून की सुने, किसी की मदाखलत बर्दाश्त ना करें और डट कर आज़ादी से काम करें। जनाबे वाला, डट कर आज़ादी से काम कैसे किया जा सकता है जब नैब तरामीम हो चुकी हैं। जब नैब तरामीम हो चुकी हैं तो आप जितनी मर्जी एफर्ट कर लें आप कुछ भी नहीं कर सकते। आपकी एफर्ट बेसूद है। आपकी एफर्ट आप जितना भी मर्जी कर लें, आपके पास वो अथॉरिटी नहीं है, वो पावर नहीं है। आप किस तरह एक मुजरिम को पाबंद सलासिल करेंगे। मान लीजिए अगर आपने किसी मुजरिम को पाबंद सलासिल कर भी लिया, आखिर कब तक ये मकड़ी के जाले जैसा कानून इन भेड़ियों को पकड़ पाएगा। जनाब, ये कानून की मिसाल एक मकड़ी के जाले सी है और इसमें आप एक भेड़िए को ट्रैप कर रहे हैं। जनाब, ये कैसे मुमकिन है? ये किस तरह मुमकिन है कि मकड़ी के जाले कभी किसी भेड़िए को रोक सके? मुमकिन ही नहीं है। बलूचिस्तान के अंदर एक दिलसोज वाक़या पेश है, उसकी जानिब तो मैं बाद में जाऊंगा। शायद इस वीलॉग में टाइम कम पड़ जाए, ये मैं बात मुकम्मल ना कर पाऊँ, इसके लिए शायद मुझे एक नया वीलॉग रिकॉर्ड करना पड़ जाए। लेकिन खैर, अभी मुझे बात मुकम्मल करने दीजिए। इमरान खान साहब के लिए भी एक बुलावा आ गया जी। नैब वालों ने बोला है जी इमरान खान साहब आप सामने आ जाएं। तोशाखाना केस में आप पेश हों, आपने बड़ी करप्शन की है। डूब के मर जाए हुकूमत वक्त, जिसके आलाकार इस वक्त 13 जमातें बन चुकी हैं। उन तमाम के तमाम आलेकारों को मैं ये सुना देना चाहता हूँ कि जब आपने 1 साल की अनथक मेहनत के बाद इमरान खान के किरदार में जब आप कुछ निकाल नहीं सके तो आज आकर आपने क्या निकाला? बकवासात का पलंदा, बेहुदा बातें। आप लोगों को मिला क्या मैं बताता हूँ। उन्होंने जी नोटिस दिया इमरान खान साहब को, हम आपसे कुछ चीज़ें पूछना चाहते हैं कि जब बतौर वज़ीर आज़म जब थे, मुख्तलिफ सरबराहान ममालिक ने आपको जो तोहफे दिए थे, जैसा कि इसमें 6 घड़ियाँ और स्पेशली वो जो मक्का एडिशन वाली घड़ी है जिसकी बड़ी वो 4 दिन चर्चा रहा, 5 करोड़ रुपए की फ़रोख्त की थी, जबकि मार्केट में उसकी कीमत इससे कहीं ज़्यादा थी। दीगर अशिया में सोने का पेन कफ लिंक्स और एक बग़ैर सिला हुआ सूट भी शामिल है। यार, हालात यहाँ तक आ गए हैं कि आप लोगों को सूट, कफ लिंक्स और वो चीज़ें नज़र आ रही हैं जो रिकॉर्ड का हिस्सा है। आपको वो चीज़ें नज़र नहीं आ रही जो लोग इस मुल्क पाकिस्तान को लूट कर खा गए। क्या किसी बंदे के बाद
کسی بندے کے پاس اس بات کی دلیل یا جواب موجود ہے کہ ملک اتنا مقروض کیسے ہوا؟ کیا کوئی مجھے ماضی سے لے کر آج دور حاضر تک کوئی بندہ بتا سکتا ہے کہ اس قوم کی عزت تار تار کس شرائط پر کی گئی؟ کیا مجھے کوئی شخص یہ بات بتا سکتا ہے کہ قوم اتنی مقروض کیسے ہوئی؟ اتنا قرضہ آیا کہاں سے؟ اتنا قرضہ لگا کدھر؟ اور اتنا قرضہ کھپا کدھر؟ کوئی نہیں ہوگا جناب۔ آپ کو آج یہ 2.5 چیزیں نظر آ گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے یہی کرنا ہے تو پھر بھائی جان جب سے ملک پاکستان بنا ہے تب سے آج تک 2023 تک 1947 سے لے کر 14 اگست 1947 سے لے کر فروری 18 2023 تک تمام ریکارڈ کھلوائے، اور جتنے بھی لوگ اس سے مستفید ہو چکے ہیں اور جس نے جتنی رقم ادا کی اور جس نے جتنا کنٹریبیوٹ کیا اور جس نے جتنی رقم ادا کی ہے بغیر وہ تحائف بھی لیے جو لینا ناممکن ہے، جو پروہیبٹڈ ہیں، تو ان کا بھی جو کہتا ہوں لگے آگ، پھر آپ اس کا بھی احتساب کر لیں۔ ایسے نہ کریں۔ آپ اپنی مرضی سے جہاں آپ کو ٹھیک لگے آپ وہاں پہ ٹھیک کر دیں، جہاں آپ کو غلط لگے وہ آپ غلط کر دیں، ریگارڈلیس وہ ٹھیک ہے بھی ہے کہ نہیں۔ لیکن اینی ویز بندہ گلا بھی تو ان سے کرے نا جن کو فرق پڑتا ہے۔ آپ لوگوں کو تو ماشاءاللہ فرق ہی نہیں پڑتا۔ باقی ہماری مریم بی بی ہیں، دیکھیں وہ آئے روز ہمیں انٹرٹین کرنے کی بضد ہیں، وہ ڈٹرمنڈ ہیں، وہ بضد ہیں کہ وہ ہر حال میں اس ملک پاکستان کے فرسٹریٹڈ نوجوانوں کو انٹرٹین کریں گی۔ فرسٹریٹڈ نوجوان جو نوکریوں سے تنگ ہیں، جن کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، روزگار نہیں ہے، کھانے کو پیسے نہیں ہیں، اپنے فیملی کے اخراجات اٹھانے کے لیے ان کے پاس رقم نہیں ہے، ان کو انٹرٹین کرنا بھی تو ہے نا کسی نے۔ اب ساری بری خبریں دینے لگ جائیں گے اور سارے پیٹرول بم مارنے لگ جائیں گے اور ساری اکانومی بٹھانے لگ جائیں گے تو ان کا منورنجن کون کرے گا؟ تو اس کے لیے مریم بی بی موجود ہے۔ تاخیری معذرت۔ پی ٹی اے کے لوگ نون لیگ میں آنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں، اس پہ مجھے اس سے زیادہ کچھ نہیں کہنا۔ میں آپ سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ کمنٹ سیکشن میں آپ مجھے بتائیں کہ اس کا بندہ جواب کیا دے۔ اینی ویز باقی عطا طارٹ صاحب ہیں، دیکھیں کرنٹ افیئرس پہ بات ہو، عمران خان کوئی اچھا کام کریں یا عمران خان کا کراؤڈ نکلے اور جب لوگوں کے جلے اور عطا طارٹ صاحب آ کے جواب نہ دیں، کہاں لکھا ہے؟ عطا طارٹ صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ کو عدالت نے بلایا تھا، ورلڈ کپ لینے نہیں جا رہے تھے، یعنی کہ آپ کے خواجہ صاحب کسی ٹاک شو میں آ کے کہتے ہیں کہ 100 بندہ نہیں تھا نکلا میاں صاحب کے لیے اور ہمیں اس بات کا دکھ ہے اور ہمیں پریشانی تھی اس بات کی، اور جب آپ نے لاکھوں کا مجمع ہائی کورٹ کے باہر دیکھ لیا تو آپ سے وہ بھی نہیں برداشت ہوا۔ ایک جانب آپ کہتی ہیں 100 بندہ نہیں نکلتا، ایک جانب آپ کہتے ہیں یہ ورلڈ کپ کا میچ لینے آ گئے ہیں۔ آپ پہلے اپنی جو ہے نا کور کمیٹی کا اجلاس بلائیں، آپ کابینہ بٹھائیں اور آپ ڈیسائیڈ کریں آپ نے چلنا کس طرف ہے۔ کم سے کم قبلہ تو ایک کر لیں۔ ہر بندے نے اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنائی اور اپنا قبلہ علیحدہ درست کر دیا، تو آپ قانون کے ساتھ زیادہ کھلواڑ نہ کریں، ٹھیک ہے۔ باقی آپ کے لیے بری خبر ہے کہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے حسن عمر نے خط لکھ دیا ہے کہ جو راجہ ریاض صاحب نے بھی مزے لوٹنے تھے لوٹ لیے، اب نیا نیب کا چیئرمین آئے گا۔ ظاہری بات ہے آپ کو پی ٹی آئی کے کنسرنز لینے پڑیں گے، اپوزیشن کی جماعت ہے، تو میں دیکھتا ہوں آپ کی انجوائمنٹ کس طرح ابھی انجوائے کرتے ہیں مزید۔ باقی شاہد خاقان عباسی صاحب ہے، اللہ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ان کے اوپر بھی کچھ کیسز تھے اور جب ان کی پی ٹی آئی سے پاکستان مسلم لیگ نون سے نہیں بن رہی تھی تو ان دنوں میں ان کے خلاف کچھ مقدمات تھے اور ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہو چکے تھے، لیکن اب جب سے ان کی ٹرمز مریم بی بی کے ساتھ بہتر ہو گئی ہیں، وہ ناقابل ضمانت وارنٹ بھی واپس ہو گئے ہیں، وہ ان پہ ضمانت منظور ہو گئی ہے، تو بڑی بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ باقی شہباز شریف ہیں تو ان کے لیے بظاہر تھوڑی سی مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں، پتہ نہیں اس کے پیچھے خود سہولت کار ہیں یا کون ہے میں نہیں جانتا۔ جو پیٹرولیم مصنوعات میں جو قیمتیں بڑھائی جا رہی تھیں اس کے لیے تحریک لبیک پاکستان کے سربراہ فساد رضوی نے ہڑتال کی کال دی تھی، 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا گیا تھا، لیکن حکومت نے جوتی کی نوک پر رکھ کے اس الٹیمیٹم کو آگے پھینک دیا۔ تو اب فساد رضوی صاحب بھی ہڑتالیں دینے جا رہے ہیں، کال کرنے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی کال کس طرح سے نکلتی ہے۔ ہم نے آج سے 7 دن پہلے اپنے ویلاگ میں کہہ دیا تھا کہ جماعتیں تیار ہو رہی ہیں، ایک نیا اچھا
پروپیگنڈا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہ آپ کے سامنے آئی گیا نہیں وے. مجھے اس سے زیادہ یہاں پہ کوئی بات نہیں کرنی. ہاں جیل بروتری کا آغاز فارملی ہو چکا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کتنے دن اس کو سسٹین کرتی ہے اور الیکشن آنے تک یہ کون سا لاہ عمل سامنے لے کر آتے ہیں. باقی رانا ثناء اللہ نے تو یہ بھی کہا کہ اس وقت جو صدر پاکستان کا جو آرڈر ہے اس کی ویلیو جو ہے ردی کی ٹوکری سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. تو چلیں دیکھنا ہے اس ملک پاکستان کے جو صدر ہیں اس کی ویلیو ردی کی ٹوکری ہے. سابقہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ اپنی مرضی سے FIR نہیں کٹوا سکتے. تو پھر آپ دیکھ لیں اس ملک پاکستان میں عام شہری کہاں کھڑا ہے. افسوس صد افسوس اور بہت بڑے المیہ کی بات ہے. لیکن اینی ویز اللہ بھلا ان لوگوں کا جس نے اس ملک پاکستان کو آج اس نیج پہ لے آئے کہ آج ہر ایک بندے نے 1.5 اینٹ کی مسجد بنائی اور اس ملک پاکستان کی اقتدار کا جنازہ نکال کر رکھ دیا ہے. اس ملک پاکستان کی عزت و وقار کو مجروح کر کے رکھ دیا اور اس ملک پاکستان کو ٹکے ٹکے کا بھکاری بنا کر رکھ دیا. ہم ٹکے ٹکے کے لوگوں کے سامنے کشکول لے کر جاتے ہیں اور ذلیل ہو رہے ہیں. آج انڈیا ہمارا مذاق اڑا رہا ہے. لیکن خیر عبرت بن کے لیے جن کو جو نشانیوں سے سیکھتے ہیں. ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے. فی ایمان اللہ. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.